الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے محترم بھائیو بزرگو، زمانہ اور وقت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی نے پیدا کیا ہے، اور کوئی بھی وقت اللہ کے یہاں منحوس نہیں ہے، کوئی دن منحوس نہیں ہے. ہاں یہ تو ضرور ہے، بعض برکت والے ہیں، بعض دن برکت والے ہیں، بعض اوقات برکت والے ہیں، ایسا تو ہے، لیکن منحوس کوئی دن نہیں ہے کہ اس دن میں یہ کام کیا جائے، اس دن میں یہ کام نہ کیا جائے. یہ جو مہینہ ہے یہ رجب کا مہینہ کہلاتا ہے، یہ بھی حرمت والے مہینوں میں سے، چار مہینے حرمت کے ہیں: رجب، ذیقعد، ذی‌الحج اور محرم. ان کو قرآن میں بھی حرمت والا مہینہ کہا گیا. ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم. اللہ نے اپنی کتاب لوح محفوظ میں سال کے 12 مہینے رکھے ہیں، اور ان 12 میں سے 4 مہینے حرمت کے رکھے ہیں. تو حرمت والے مہینوں میں سے رجب کا مہینہ ہے. رجب یہ ترجیب سے اس کے معنی آتے ہیں تعظیم کے، کہ جس طریقے سے بقیہ 3 مہینے حرمت والے تعظیم کی جائے گی، رجب کے مہینے کی بھی تعظیم ہوگی. زمانے جاہلیت میں حرمت والے جو مہینے تھے، عرب ان 4 مہینوں میں جنگ بند رکھتے تھے کہ حرمت والے مہینے، لیکن وہ ایک کام یہ کرتے تھے کہ جب انہیں جنگ لمبی کرنا ہوتی، بڑھانا ہوتی، تو مہینوں کو آگے پیچھے کر دیتے تھے کہ اس سال رجب کا مہینہ جو ہے وہ آگے بڑھ گیا ایک مہینہ. اس کو قرآن نے کہا نسی، نسی سے تعبیر کیا. اس سے اگلی آیت میں اللہ نے اس کو بیان کیا ہے. تو یہ ان کی من گھڑت بات تھی. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج فرمایا تو آپ نے فرمایا: ان الزمان قد استدار كهيئه يوم خلق السماوات والارض، کہ زمانہ لوٹ کر اپنی اصلی حالت پر آ گیا ہے جس جیسا کہ اللہ نے اس زمانے کو آسمان و زمین کے پیدائش کے وقت میں پیدا کیا تھا. اور پھر آپ نے فرمایا: السنة 12 شهرا، کہ سال 12 مہینے کا ہوتا ہے اور 4 مہینے اس میں حرمت والے ہیں، اور یہ 4 مہینے آپ نے بتائے. تو یہ وہ حرکت کرتے تھے. تو رجب کا مہینہ تعظیم کا مہینہ اس اعتبار سے ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے اس کو حرمت والا مہینہ کہا ہے. لیکن رجب کے مہینے میں کوئی خاص عبادت منقول نہیں، جو اس کی فضیلت کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت منقول ہے وہ صرف اتنی ہے کہ جو
نبی صلی اللہ علیہ وسلم رجب کا چاند دیکھتے تو دعا پڑھتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، اے اللہ ہمارے رجب شعبان میں برکت دے اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اشتیاق تھا رمضان کے لیے. یہ دعا آپ حضرات بھی پڑھ لیں، آج 3 تاریخ رجب کی ہے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا رمضان سے شوق کا اظہار فرماتے تھے. 2 مہینے سے، یعنی کتنا اہتمام ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور ہم ماشاءاللہ خوف کھاتے ہیں 2 مہینے پہلے سے کہ رمضان آنے والا ہے، روزہ رکھنا پڑے گا، تراویح بھی پڑھنا پڑے گی، ایک مصیبت ہمارے سر لگ جائے گی. وہاں اشتیاق تھا اور یہاں کیا ہے؟ خوف ہے. سب کو نہیں لیکن بہتوں کو خوف ہے، بہتوں کو خوف ہے. سلسلے میں باقی رجب کے مہینے میں جو خرافات کی جاتی ہیں، بدعات کی جاتی ہیں، رسومات کی جاتی ہیں، اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں. اس مہینے میں بعض لوگ صلاۃ الرغائب پڑھتے ہیں، صلاۃ الفیہ پڑھتے ہیں، نماز کے نام ہے صلاۃ الفیہ، صلاۃ الرغائب، اور فلاں فلاں سورتیں، اور فلاں فلاں کیا ہے وظائف، اس رجب کے مہینے کے لیے خاص کر دیے گئے ہیں. تو حدیث میں اور شریعت میں ان کا کہیں ذکر نہیں، یہ ایجاد بندہ اور من گھڑت ہیں، اپنی طرف سے ان کو بنایا گیا ہے. اور جو حدیثیں اس سلسلے میں ذکر کی جاتی ہیں وہ جھوٹ ہیں، باطل ہیں، من گھڑت ہیں. تو رجب کے مہینے کی تعظیم الگ چیز ہے، لیکن رسومات کرنا یا اسی طریقے سے 27 رجب کو کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تو بہت سے لوگ اہتمام سے 27 رجب کا روزہ رکھتے ہیں. میرے پاس بھی ہر سال 2-4-6 فون آ جاتے ہیں کہ آج کا روزہ رکھا جائے گا، کہیں نہ رکھا جائے گا. بھائی یاد رکھیں، ہم نے بارہا کہا ہم لکیر کے فقیر ہیں. دین میں کیا ہے؟ ہم لکیر کے فقیر ہیں. جتنا کہا گیا، جب کہا گیا، جو کہا گیا، ہم اتنا ہی کریں گے. دین کے سلسلے میں ذرہ برابر بھی کمی کرنا یا اضافہ کرنا یا اپنے دین کو تباہ کرنا. تو 27 تاریخ کے بارے میں کوئی روایت نہیں ہے کہ روزہ رکھا جائے، بلکہ اس کے خلاف معمول ملتا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو معلوم ہوا کہ کچھ لوگ 27 رجب کو روزہ رکھتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو کیا تھے؟ حق کے علم بردار تھے اور بدعت کے شدید مخالف تھے. حضرت عمر نکلے دوپہر میں اور جو ملتا اس کو پکڑ کہتے کھا، زبردستی کھلاتے تاکہ یہ ظاہر ہو جائے کہ روزے سے نہیں، باقاعدہ اہتمام سے 27 رجب کو لوگوں کو کھلاتے تھے. یعنی اگر روزہ رکھا ہے تو تم توڑو، یہ بدعت ہے. اب روزہ توڑنے میں ثواب ہے، روزہ رکھنے میں ثواب نہیں ہے. خاص کر کے اہتمام سے 27 رجب کا روزہ رکھنا. اگر کوئی آدمی نفل روزہ رکھ رہا ہے مسلسل، مان لو کوئی آدمی 100 میں داؤدی رکھتا ہے، ایک دن روزہ رکھتا ہے، ایک دن افطار کرتا ہے، ایک دن روزہ رکھتا ہے، ایک دن افطار کرتا ہے، اس 27 رجب کو روزہ پڑ گیا تو اس کے لیے کہا جائے گا ٹھیک ہے، اس کی عادت کے مطابق ہے. ایک آدمی اور تو کسی دن روزہ رکھتا نہیں، لیکن خاص کر کے 27 رجب کو روزہ رکھ رہا ہے تو یقینی طور پر یہ کیا ہے؟ دین میں بدعت کا ایجاد کرنا ہے جس کی کوئی اصل نہیں اور یہ مردود ہے. ایسے ہی اس مہینے میں تبارک کی روٹی بنائی جاتی ہے کہ روٹی بنائی جاتی ہے میٹھی اور اس کے اوپر سورہ ملک پڑھی جاتی ہے. کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں؟ 40 مرتبہ، 41 مرتبہ. آپ لوگ تو کرتے ہیں نا تو پتہ ہوگا. تو باقاعدہ اس پر کیا ہے؟ سورہ ملک پڑھی جاتی ہے، تبارک کی روٹی ہو گئی. پتہ نہیں کہاں سے آئی ہے، کہاں سے اس کے سلسلے میں روایات گڑھ لی ہیں، شیطان نے دے دی یا ابلیس نے دے دی.
کس نے دے دی ہیں روایات؟ روٹی بھی خاص ہوگی کہ تبارک کی روٹی ہے، کوئی اور آگے بڑھ جائے گا سورہ اما کی روٹی ہے، کوئی الحاقہ کی روٹی بنا دے گا، یہ سب کیا ہے؟ یاد رکھیں کہ ہر دین کے معاملے میں شیطان اپنا حصہ لگانا چاہتا ہے ہر جگہ پہ، جب بھی آپ کو عبادت کرنا چاہیں گے تو شیطان کوئی نہ کوئی اپنا شوشہ چھوڑ دے گا تاکہ اس کی عبادت کا رخ سنت کے مطابق نہ رہے، میرا حصہ لگ کر کے اس کی عبادت تباہ ہو جائے۔ باقاعدہ عورتیں تبارک کی روٹی رات میں پکاتی ہیں اور اس پر سورہ ملک پڑھی جاتی ہے اور پھر اس کو تبارک کو تبرک سمجھ کر کے کیا کیا جاتا ہے، تقسیم کیا جاتا ہے، اب یہ تبرک ہے لوگوں میں دیا جائے گا اور بلائیں مصیبتیں ٹل جائیں گی اور مرادیں پوری ہو جائیں گی، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اسی طریقے سے رجب کے مہینے میں لوگ کنڈے بناتے ہیں، کنڈے کا نام کنڈا کیوں رکھا؟ اب تو شہروں میں نہیں ہے، دیہاتوں میں تھا کہ ان کو بنا کر مٹی کے کنڈے میں رکھتے تھے، کپڑے سے ڈھک دیتے تھے اور نیچے چھپا دیتے تھے، اور عورتیں ان کنڈوں کو بناتے وقت میں باقاعدہ اچھا لباس پہنتی تھی، اور دن میں بن نہیں سکتے رات ہی میں بنتے ہیں، دن میں نہیں بنیں گے رات میں ہی ان کو باقاعدہ طور پر بنایا جائے گا چھپا کر کے۔ رات میں کیوں بنایا جا رہا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے ان کنڈوں کو منسوب کرتے ہیں حضرت امام جعفر صادق کی طرف، کہ 22 رجب کو امام جعفر صادق کا وصال ہوا ہے، ان کی فتح ہوگی، یہ سراسر جھوٹ ہے۔ 22 رجب کو امام جعفر صادق کی نہ وفات ہوئی نہ پیدائش ہے، 22 رجب کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا ہے، اور امیر معاویہ سے شیعوں کو کیا تھی؟ عداوت تھی، جلن تھی، حسد تھا، تو اس لیے جب ان کا انتقال ہوا تو شیعوں نے خوشی میں یہ میٹھی روٹیاں بنائی، پوڑیاں بنائی، دن میں بناتے تو اہل سنت والجماعت ان کی خیریت لیتے ہیں، کیا کر رہے ہو، رات میں چھپ کر کے انہوں نے بنائی اور پھر آپس میں ان کو تقسیم کر کے کھایا گیا۔ تو 22 رجب یہ تاریخ ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کی، نہ کہ امام صادق کے وصال یا ان کی پیدائش کی، منسوب ادھر کو کیا جاتا ہے، اور باقاعدہ اس کے لیے روایات گڑی گئی کہ امام جعفر صادق نے ایک عورت سے کہا تھا کہ تم یہ کنڈے بنا لو تو تمہارا شوہر واپس آ جائے گا، بڑا ہو جائے گا، باقاعدہ روایات نہ معلوم کہاں سے بنا لیتے ہیں، بنانے والے بھی غضب کے بلا کے شیطان ہوتے ہیں، کہ ایسی شیطانی روایات دماغ میں شیطان آ کر کے فیڈ کر دیتا ہے کہ اس پر کیا یہ پورا کا پورا مٹیریل بناؤ اور اس پہ چسپا کر دیا گیا۔ تو یہ کنڈوں کی روایت جو ہے یہ سراسر غلط ہے۔ اب جن کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے محبت ہے وہ کبھی بھی اس بات کو دوبارہ نہیں کریں گے کہ اس دن ان کی خوشی میں، امیر معاویہ معلوم کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے برادر نسبتی، یعنی ہم جس کو سالہ کہتے ہیں، سگے سالے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، ابو سفیان کے بیٹے ہیں امیر معاویہ، تو سگے سالے ہیں، تو ہمارے کیا ہوئے؟ ماموں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے حضرت معاویہ ہمارے ماموں ہیں، تو پوری امت کے ماموں ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ماموں کی خوشی میں پوڑیاں بنا کر کے کھائی جائیں گی، پوری امت کے جو ماموں ہیں ان کے انتقال کی خوشی میں پوڑیاں بنائی جائیں گی۔ انتقال پر تو غم منایا جاتا ہے، لیکن غم بھی نہیں منا سکتے، خوشی بھی نہیں منا سکتے، غم اس لیے منا نہیں سکتے کہ غم کا تعلق صرف 3 دن تک ہے، 3 دن تک سوگ منایا جائے گا، وہ تو 3 صدیاں نہیں 14 صدیاں گزر گئی۔ خوشی اس لیے نہیں منا سکتے کہ ظاہر ہے کہ خوشی منانا یہ شیعوں کا ساتھ دینا ہے، ہم شیعوں کا ساتھ نہیں دیں گے، ہم اہل سنت والجماعت ہیں۔ اہل سنت والجماعت کے مطلب کیا ہوتا ہے؟ سنت پر عمل کرنے والے، اور جماعت سے مراد کیا ہے؟
جماعت سے مراد ہے امت کا سواد اعظم، امت کا اکثر طبقہ، جس کام کو کرنے والا اور جس عمل کو لینے والا ہے وہ عمل ہم لینے والے ہیں. اس لیے کہ امت کی اکثریت کے ساتھ اللہ کی مدد ہے. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کا ہاتھ اجتماعیت پر ہے. من شذ شذ فی النار، جو اجتماعیت سے الگ ہوگا وہ جہنم میں جائے. تو اس لیے ہم کیا ہیں؟ اہل سنت والجماعت ہیں. اہل سنت والجماعت کا طریقہ یہ ہے کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس پر عمل کیا جائے گا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے خلاف، آپ کی حدیث کے خلاف، صحابہ کے تعامل یعنی صحابہ نے جو کیا ہے اس کے خلاف جو عمل ہوگا ہم اسے ردی کی ٹوکری میں ڈالیں گے، یہ قابل قبول نہیں. دین میں یہ شرط لگا دینا قائم ہے، دین میں. ورنہ کوئی کہہ دے گا اللہ کے نبی کے زمانے میں پنکھے نہیں تھے، یہ بھی بدعت ہو گئی. کوئی کہہ دے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پکی مسجدیں نہیں تھیں، یہ بھی بدعت ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ ایسے مضبوط کپڑے نہیں تھے، یہ بھی بدعت ہو گئے. اسی لیے بدعت کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امر دیننا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے ہمارے اس دین کے معاملے میں کسی نئی بات کو پیدا کیا وہ مردود ہے، وہ رد ہے، قابل قبول نہیں ہے. دنیاوی امور میں وسعت ہے، دنیاوی امور میں وسعت ہے. انسانی فائدے کے لیے اگر کوئی چیز بنایا ہے، ایجاد کی جا رہی ہے، تو ٹھیک ہے انسانی فائدے کے لیے بنائی جائے اور اس کا استعمال کیا جائے، لیکن دین سمجھ کر کے اور دین میں داخل کر کے کوئی ایسا کام کیا جائے جو پہلے سے دین میں نہیں ہے، پہلے سے شریعت میں نہیں ہے، یہ مردود ہے اور یہ جہنم میں لے جانے والا عمل ہے. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے کیا فرمایا، کل محدثہ بدعۃ، ہر نئی بات بدعت ہے جو دین میں ایجاد کی جائے، وکل بدعت ضلالۃ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وکل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. سنت جنت میں لے جانے والی ہے تو بدعت جہنم میں لے جانے والی ہے. سنت پر عمل کرنے والا اللہ کا رسول کا مقرب اور محبوب بنے گا، اور بدعت کو اپنی زندگی میں داخل کرنے والا اللہ اور رسول کا کیا ہے، مبغوض ہو جائے گا، یہ ملعون ہو جائے گا، اللہ رسول کی نظروں سے یہ گر جائے گا. اور قیامت کے دن اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بدعت دین میں ایجاد کر رہا ہے، حدیث میں فرمایا کچھ لوگ آپ علیہ السلام کی طرف آنا چاہیں گے، فرشتوں کو روک دیں گے، آنے نہیں دیں گے. تو آپ فرمائیں گے اسیحابی، ارے یہ تو میرے ساتھی ہیں، یہ میرے ساتھی ہیں، میری امت کے لوگ، آنے دو انہیں. تو فرشتے کہیں گے لا تدری ما احدث بعدک، اللہ کے نبی آپ کو پتہ نہیں ہے انہوں نے آپ کے بعد میں دین میں کیا کیا نئی باتیں ایجاد کی، آپ کو پتہ نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام جب یہ جملہ سماعت فرمائیں گے تو آپ فرمائیں گے سحقا لمن غیر بعدی، دوری ہو دفع کر دو ان کو میرے سامنے سے جنہوں نے میرے بعد دین کے اندر نئی باتوں کو داخل کر دیا. اللہ کے نبی دھکا دلوا دیں گے، دور کر دیں گے، ہٹاؤ ان کو میری نگاہوں کے سامنے سے. اور جب اللہ کے نبی دھکا دے دیں تو کون سفارش کرے گا ہمارے لیے؟ ہے کسی میں ہمت؟ ہے کسی میں حوصلہ؟ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا ہے، ہمیں دور کر دیں گے. ہم اگرچہ اللہ کے نبی کے امتی ہوں گے، کلمہ پڑھنے والے ہوں گے، لیکن اگر بدعت ہم نے اختیار کی ہے، بدعت کو پسند کیا ہے، بدعت کو رائج کیا ہے اپنے عمل سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری صورت دیکھنا گوارا نہیں کریں، دفع کر دیا جائے گا. تو اس لیے کہہ دینا تو آسان ہے کہ جی ہمارے یہاں ہوتا چلا آ رہا ہے. لوگ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے پرکھے کرتے چلے آ رہے ہیں، ہمارے خاندان کی ریت ہے.
اور ہمارا کنبہ زمانوں سے ایسے ہی کرتا چلا آ رہا ہے، لہذا پرکھوں کی ریت کو کیسے چھوڑ دیں؟ ارے پرکھوں کی ریت کو نہیں چھوڑو گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑ دو گے. سوچو ذرا، نبی کے دین کو چھوڑنے کو تیار ہیں، اپنے پرکھوں کی جو ریت اور رواج اور رسم ہے اس کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، شیطانی عمل کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑنے کو تیار ہے، شیطانی نظام کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کل قیامت کے دن جب دھکا دیا جائے گا اس کو گوارا کر رہے ہیں. آپ چہرہ دیکھنا گوارا نہیں کریں گے، یہ برداشت کر لیں گے؟ آدمی تھوڑا سوچے ہم کیا کر رہے ہیں، غور کرے قدم میرا کہاں پڑ رہا ہے. تو اس لیے جو بھی خرافات رجب کے اندر کی جاتی ہے اس سے ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے، بچنے کی ضرورت ہے. میں تو یہ کہوں گا اللہ کرے آپ میں سے کوئی ایسا نہ ہو، اور اگر کوئی ہے، اگر کوئی ہے تو اس سے اپنے آپ کو بچائے، دین کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ دین کی حقیقت کیا ہے، دین کا ہم سے مطالبہ کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کوئی ملغوبہ بنا کے نہیں دیا، دین صاف ستھرا دین دیا ہے جس میں کوئی ایچ پیچ نہیں ہے، صاف ستھرا دین ہے، چلنا بھی اس پر آسان ہے، عملی زندگی میں اس کو لانا ہمارے لیے کیا ہے، آسان ہے، ہم اس کو مشکل بنا لیتے ہیں. تو اس لیے رجب کے سلسلے میں جتنی بھی خرافات ہمارے دماغ میں ہیں ان سب کو نکال کے باہر کرو، صرف دعا مانگو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہے کہ اللہ رجب شعبان میں برکت دے اور ہمیں رمضان کیا کر عافیت کے ساتھ پہنچا دے تاکہ رمضان کی عبادات سے وافر حصہ حاصل کر سکیں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے.